بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. یہود کے ساتھ جو گفتگو چل رہی ہے سورہ بقرہ کے اس حصے میں، وہ اب اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے. اب چند آیات کے بعد مضمون کا رخ بدل جائے گا، لیکن یہ آیت جو ہے بہت اہم ہے اس اعتبار سے کہ آج ہماری کوشش یہی ہے کہ کسی طرح یہود اور نصارہ ہم سے راضی ہو جائیں. قرآن مجید اس بارے میں ایک بالکل دو ٹوک فیصلہ دے رہا ہے، کیٹیگوریکل نصیحت. فرمایا ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، خطاب براہ راست نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے اور آپ کی وساطت سے مسلمانوں سے. اے نبی، ہرگز راضی نہیں ہوں گے آپ سے یہ یہود اور نہ یہ نصارى، حتی تتبع ملتهم، جب تک کہ آپ ان کے دین کی ان کے ملت کی پیروی نہ کریں، یعنی اپنے دین سے مستعفی ہو کر پورے طور پر ان کا دین جب تک اختیار نہیں کر لیتے، اس سے کم پر یہ راضی نہیں. مسلمانوں کو اگر یہ خیال ہے کہ ان کے کچھ اعتراضات دور کر دیے جائیں، کچھ ان کی جو ہے وہ سوالات کے جوابات معقول انداز سے دے دیے جائیں تو شاید مسئلہ حل ہو جائے گا، تو اس غلط فہمی کو ذہن سے نکال دیں. اس لیے کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپ کی نبوت اور رسالت کے منکر، یہ اس قرآن کو نہیں مانتے، اور اس قرآن کے حوالے سے آپ کی شخصیت، آپ کی رسالت پر ان کا ایمان نہیں ہے. تو جب تک اس سے مستعفی نہیں ہوں گے آپ، وہ آپ کی بات نہیں مانیں گے، آپ سے خوش ہو ہی نہیں سکتے. اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں، ہماری پوری کوشش ہے کہ کسی طرح ان کے ساتھ ہمارے معاملات سنور جائیں، سلجھ جائیں، وہ ہم سے راضی ہو جائیں. چنانچہ وہیں سے ڈکٹیشن آتی ہے کہ یہ ترمیم کرو، جہاد و قتال کی آیات نکال دو. قرآن سے تو نہیں نکال سکتے، لیکن نصاب سے تو نکالو. وہ آیات جن میں یہود اور نصارہ کے بارے میں ذکر ہے کہ وہ دشمن ہیں تمہارے، انہیں خارج کرو نصاب سے. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ جس طرح بڑھ رہے ہیں. وہ پچھلے دنوں حامد میر صاحب، ایک مشہور کالم نگار ہیں، چند ماہ پہلے انہوں نے کالم لکھا تھا، امریکہ گئے تھے، کانفرنس میں شرکت کی تھی انہوں نے. دہشت گردی کے خلاف امریکہ نے جو عالمی مہم اٹھائی ہوئی ہے، جو اصل میں اسلام کے خلاف ہے، اس کے حوالے سے جو ان کا تھنک ٹینک تھا، جو ٹاپ کی برینز تھے، وہ اکٹھے ہوئے تھے کہ ہم کہاں تک ہم نے کامیابی حاصل کر لی. ان کے عزائم کا پتہ وہاں سے لگا کہ انہوں نے کہا کہ مسلمان جب تک اس قرآن کو مانتا ہے وہ پوٹینشلی ہمارے نزدیک دہشت گرد ہے، اس لیے کہ اس میں تو یہود و نصارہ کے خلاف باتیں ہیں اور اس میں تو جہاد و قتال کی بات ہے. گویا ان ادر ورڈز ان کا ٹارگٹ یہ ہے کہ جو مسلمان اس قرآن کو مانے گا وہ تو ہمارا دشمن ہے، چاہے بظاہر بڑا سیکولر ہو، لبرل ہو. ہاں، ہمارے ساتھ وہ ہے
اور ہم ایکسیپٹ کریں گے صرف اس کو اپنے دوست کے طور پہ جو اس قرآن کا صاف انکار کرتا ہے. وہ وہاں پہنچے ہوئے اور انہوں نے صاف بات جو ہے وہ کھول کر بیان کر دیا, ٹارگیٹ ان کا, اور قرآن نے 1400 سال پہلے کہہ دیا تھا کہ وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ, وہ تمہیں اس سے بھی استعفیٰ دلوائیں گے اس قرآن سے, اس کے بغیر خوش نہیں ہوں گے, راضی نہیں ہوں گے. قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى, اے نبی فرما دیجئے کہ اللہ کی دی ہوئی ہدایت ہی اصل ہدایت ہے, اور یہ قرآن مجید اللہ کی ہدایت کا کامل اور جامع مرقع ہے. اس سے پہلے جو ہدایات اس آسمان سے آتی رہی ہیں ان کے اندر تحریفیں ہوئیں, وہ اپنی اصل حالت میں موجود نہیں ہیں. محفوظ ہدایت, اصل ہدایت یہ. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, اور اے نبی اگر کہیں بالفرض آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی, ان کے مطالبات کے آگے گھٹنے ٹیک دیے, ان کے ساتھ جو ہے کچھ لود اور کچھ دوک لے دے کر معاملہ کرنے کی کوشش کی, اس کے بعد کہ العلم اصل علم یہ قرآن اس کا پیغام آپ تک پہنچ چکا ہے, مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ, تو اللہ کے مقابلے میں آپ کا نہ کوئی حمایتی ہوگا اور نہ مددگار. یہ ہے اصل میں, اصل رخ ان کی طرف ہے کہ اس بات کو بھول جاؤ, اس امکان کو ذہن سے نکال دو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کمپرومائز کریں گے دین کے معاملے میں تمہارے ساتھ, تمہارے کسی دباؤ کو ماننے والے نہیں. الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ, وہ لوگ جنہیں ہم کتاب عطا کرتے ہیں یعنی جو سچے قدردان ہیں کتاب اللہ کے, وہ پھر تلاوت کرتے ہیں اس کی جیسے کہ اس کی تلاوت کا حق ہے. اس کو پڑھنا, اس کو سمجھنا, اس نیت سے پڑھنا اور سمجھنا کہ اس پر عمل کرنا ہے. اولئک یؤمنون بہ, یہی وہ لوگ ہیں کہ جو حقیقتاً اس پر اللہ کی کتاب پر ایمان رکھنے والے ہیں. باقیوں کا ایمان کا دعویٰ بس ایک خالی خولی دعویٰ ہے, اس کی حقیقت کوئی نہیں ہے. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, اور جو کوئی اس کا منکر ہوگا, ناقدری کرے گا, تو وہی ہیں, وہی لوگ ہیں جو خسارہ پانے والے ہیں. يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اذْكُرُوا نِعْمَتِيَ الَّتِي أَنْعَمْتُ عَلَيْكُمْ, انہی الفاظ سے بنی اسرائیل سے گفتگو کا آغاز ہوا تھا اور انہی الفاظ پر خاتمہ ہو رہا ہے. یہ بریکٹ کلوز ہو رہی ہے یہاں پر, 10 رکوعوں سے پہلے بات یہیں سے شروع ہوئی تھی. اے بنی اسرائیل, اے اسرائیل کی اولاد, یاد کرو میرے اس احسان کو جو میں نے تم پر کیا. وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ, اور میں نے تمہیں فضیلت بخشی تھی تمام عالم پر. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا, اور ڈرو اس دن سے جس دن کوئی شخص کسی دوسرے کے کچھ بھی کام نہ آ سکے گا. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ, اور نہ ہی قبول کیا جائے گا کسی کی طرف سے کوئی فدیہ, کوئی عوض, معاوضہ. وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ, اور نہ ان کے لیے نفع بخش ہوگی کوئی شفاعت. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی کہیں سے, کسی بھی اعتبار سے کوئی مدد نہیں ہو سکتی. پیغام کیا ہے؟ اس دن سے ڈرو, اور جو حق تم پر منکشف ہو گیا اس حق کو اختیار کرو, اس کا اعلان کرو اور اسے تسلیم کرو, اپنی ہٹ دھرمی اور ضد اور تعصب کو چھوڑ دو. یہ اصل پیغام ہے بنی اسرائیل کے لیے, یہود و نصارہ کے لیے. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, اب گفتگو کا رخ مڑ رہا ہے, اب مسلمانوں کو یہ منصب سونپا جا رہا ہے امامت الناس کا, لیکن اس کے لیے بات شروع کی گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت سے, کہ یہ شخصیت وہ ہے جو یہودی اور نصارہ اور مسلمان تینوں کے لیے قابل احترام, یکساں محترم, اور یہی ہیں وہ دین توحید کے سب سے بڑے علم بردار, اور یہی ہیں جن کے ہاتھوں یہ خانہ کعبہ تعمیر ہوا تھا. چنانچہ ان کی شخصیت سے بات شروع کی گئی. وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ, اور یاد کرو جب آزمایا تھا ابراہیم کو اس کے رب نے بڑی بڑی باتوں میں. فَأَتَمَّهُنَّ, تو اس نے ان سب کو پورا کیا, تمام امتحانات میں پورے اترے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی امتحانات سے عبارت ہے. بالکل بچپن ہی میں
حقیقت کو پہچاننے کا امتحان تھا، اس سے گزرے ہیں. پھر بتوں کو توڑا تو نمرود کے دربار میں پیشی ہوئی، وہ ایک امتحان، اور پھر آگ میں جو ہے وہ جھونک دیے گئے، وہ امتحان. پھر ہجرت کی ہے انہوں نے، نکال دیے گئے اپنے شہر سے اور اپنے ملک سے، ملک بدر کر دیے گئے، اس سے گزرے ہیں. پھر اپنے بڑے بیٹے کو اسماعیل اور زوجہ کو مکے کی سنگلاخ زمین میں، بواد غیر ذی زرع، غیر آباد جگہ، وہاں چھوڑ دیا اللہ کے حکم سے شیرخوار بچے کو اور چلے گئے. اور پھر آخری امتحان وہی بیٹا جو بڑی دعائیں کر کے مانگا تھا، حکم ہوا کہ اللہ کے نام پر اس کی گردن پر چھری چلا دو. فَأَتَمَّهُن، وہ ان تمام امتحانات میں کامیاب گزرے، پورا کیا انہوں نے ہر ایک. یہ سرٹیفکیشن ہے اللہ کی طرف سے. قال انی جاعلک للناس اماما، فرمایا کہ میں تمہیں بنانے والا ہوں پوری نوع انسانی کے لیے امام. امامت الناس کا منصب، یہ مقام عطا ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، چنانچہ ان کی شخصیت وہ ہے کہ اس کے بعد جو نبی اور رسول آیا ہے وہ سب انہی کی اولاد میں آئے، یہ اللہ نے طے کر دیا تھا. قال انی جاعلک للناس اماما، فرمایا کہ میں تمہیں بنانے والا ہوں پوری نوع انسانی کے لیے امام، امام الناس. قال ومن ذریتی، پوچھا کہ میری اولاد کو بھی یہی مقام اور یہ منصب عطا ہوگا. قال لا ینال وعد الظالمین، فرمایا کہ میرا یہ عہد جو ہے ظالموں سے متعلق نہیں ہے. تمہاری اولاد میں جو ظالم ہوں گے، جو توحید کی بجائے شرک کے رستے کو اختیار کریں گے، ان کو یہ منصب اور یہ مقام عطا نہیں ہوگا. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور جب ہم نے مقرر کر دیا خانہ کعبہ کو اجتماع کی جگہ، مَثَابَةً لِلنَّاسِ، لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ طے کر دیا اللہ، وَأَمْنًا، اور امن کا مقام. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، اور مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ بناؤ، اختیار کرو اس مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کے لیے مصلے کے طور پر. اس کی عام طور پر تشریح یہی کی گئی ہے، یہ خاص جگہ ہے، وہ ایک پتھر وہاں پر رکھا ہوا ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ تعمیر کیا تھا، اور وہ علامت ہے اس کی، اور جس جگہ پر وہ نصب ہے وہ مقام ابراہیم کہلاتا ہے. طواف کے ساتھ اشواط مکمل کرنے کے بعد دو رکعت وہیں پر پڑھے جاتے ہیں. اور ایک رائے یہ ہے کہ اس سے مقام یہ کہ یہ حضرت ابراہیم ہی کا یہ مقام تھا پورا، انہوں نے اپنے ایک فیملی کو آباد کیا، اس سارے سرزمین حرم کو نماز کی جگہ بنا دو. وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ، اور ہم نے تاکید کی تھی ابراہیم اور اسماعیل کو اس بات کی، ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین، کہ تم دونوں پاک رکھو گے میرے اس گھر کو، میرے گھر کو، اس کو اللہ نے اپنا گھر قرار دیا، بیت اللہ ہے یہ، طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود، اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے. پاک صاف رکھنا، ایک تو حسی اعتبار سے بھی گندگی نہ ہو، نجاست نہ ہو، کچرا نہ ہو، اور ایک معنوی نجاست سے بھی پاک، معنوی نجاست شرک. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا، اور جب دعا کی ابراہیم نے کہ اے میرے رب اس شہر کو بلدن آمنا، امن والا شہر بنا دے، وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ، اور یہاں کے رہنے والوں کو رزق عطا کر پھلوں اور میووں کا، مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، جو بھی ان میں سے ایمان رکھتے ہوں اللہ پر اور یوم آخر پر، یعنی رزق بھی ان کو عطا فرما کہ جو تجھ پر ایمان رکھنے والے ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، کیونکہ پہلے بات آ گئی تھی کہ امامت الناس کے منصب پر وہ لوگ فائز نہیں ہوں گے کہ جو ظالم ہیں، تو ان ظالموں کو یہاں انہوں نے خود ہی الگ کر دیا کہ رزق عطا کرنا یہاں کے رہنے والوں کو، مگر ان کو کہ جو ایمان والے ہوں. لیکن اللہ کا جواب یہاں سنیے، قال ومن کفر فامتعه قلیلا، فرمایا کہ جو کفر کریں گے، ناشکری کی روش اختیار کریں گے، انہیں بھی میں سامان دوں گا زندگی کا، زندگی گزارنے کا، مال و اسباب تھوڑے دنوں کے لیے، ثم استرہ الی عذاب النار، اور پھر دھکیل دوں گا میں انہیں جہنم کے عذاب کی طرف، وبئس المصیر، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے.
وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور یاد کرو جب اٹھا رہے تھے ابراہیم بیت اللہ کی، خانہ کعبہ کی بنیادوں کو، اور ان کے ساتھ اسماعیل بھی شریک تھے علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اس وقت ان کے لبوں پر یہ دعا تھی کہ پروردگار ہماری اس خدمت کو قبول فرما لے ہم سے، یقیناً تو ہی سب کو سننے والا اور ہر شے کا علم رکھنے والا ہے۔ ربنا وجعلنا مسلمین لک، اور اے ہمارے رب ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنائے رکھ۔ یہاں سے اس لفظ کو آپ نوٹ کیجئے، مسلمین، مسلم، اب بار بار اس لفظ کی تکرار ہوگی، اس لیے کہ مسلمان امت جو ہے اب اس کی تشکیل کی جا رہی ہے۔ مسلمان ہونا ایک طرز عمل کا نام ہے، اللہ کے ہر حکم کے سامنے سر جھکانے والا، تابع فرمان، سر تسلیم خم کرنے والا۔ تو حضرت ابراہیم بھی اس اعتبار سے مسلمان تھے، حضرت اسماعیل بھی تھے، حضرت اسحاق بھی تھے، حضرت یعقوب بھی تھے، چنانچہ اس لفظ کی تکرار آئے گی۔ پروردگار ہم دونوں کو اپنا مسلمان بنا لے، فرما بردار۔ وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اور ہماری اولاد میں ایک فرما بردار امت جو ہے اس کو برپا کیجیے، ہماری اولاد میں ایک امت ہو جو تیری فرما بردار ہو۔ یہاں غور کیجیے گا، وَمِن ذُرِّيَّتِنَا، ہماری اولاد، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی اولاد سے کون ہے؟ یہ بنو اسماعیل۔ ہماری اس اولاد میں امت مسلمہ برپا کیجیے، یہ دعا ہے حضرت ابراہیم کی۔ وارنا مناسکنا، اور ہمیں سکھا حج کے طریقے اور قاعدے، وتب علینا، اور ہم پر شفقت و عنایت کے ساتھ توجہ فرما، انک انت التواب الرحیم، یقیناً تو ہے بہت ہی توبہ کا قبول فرمانے والا اور نہایت مہربان۔ ربنا وبعث فیہم رسولا منہم، اگلی دعا سنیے، اور اے ہمارے پروردگار ہماری اس امت مسلمہ میں، ہماری اس ذریت میں، اولاد میں ایک رسول اٹھائیو جو انہی میں سے ہو، اور وہ واحد رسول جو اس اولاد میں آئے ہیں، اس شاخ میں، وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کے لیے دعا کر رہے ہیں حضرت ابراہیم 2500 سال پہلے۔ یتلو علیہم آیاتک، وہ رسول انہیں تیری آیات پڑھ کر سنائے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور تعلیم دے انہیں کتاب کی اور حکمت کی، وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ کرے، اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، یقیناً تو ہی ہے العزیز، سب پر غالب، الحکیم، کمال حکمت والا۔ یہ دعائیں بتا رہی ہیں کہ اب ان کی قبولیت کا وقت آ گیا ہے، اب ایک امت مسلمہ تشکیل پا رہی ہے، وہ رسول اللہ نے مبعوث فرما دیے جن کے لیے دعا کی گئی تھی۔ وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ، اور کون ہے کہ جو ابراہیم کی دین سے انحراف کرے، ابراہیم کی ملت سے منحرف ہو، سوائے اس کے کہ جو خود اپنے آپ کو حباقت میں مبتلا کرے۔ یہ دین توحید، یہ دین فطرت، اس سے کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا، کوئی شخص، کوئی معقول شخص۔ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو منتخب کیا تھا اس دنیا میں بھی، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور آخرت میں بھی وہ نیکوکاروں میں سے ہوں گے۔ اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ، جب بھی کہا اس سے اس کے رب نے، فرما برداری اختیار کر، سر تسلیم خم کر دے، اسلم۔ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، ہمیشہ جواب انہوں نے دیا کہ میں نے سر تسلیم خم کر دیا رب العالمین کے سامنے، جو حکم ہو آنکھوں پر، سر آنکھوں پر۔ یہ روش ہے مسلمانوں والی، اسلام اسی کا نام، اور یہ شانتی حضرت ابراہیم کی، جو حکم ہوا، بڑے سے بڑا امتحان، تیار ہیں اس کے لیے۔ وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ، اسی بات کی تاکید کی تھی حضرت ابراہیم نے، وصیت کی تھی اپنے بیٹوں کو، اور یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹوں کو اسی بات کی وصیت کی تھی کہ یہ اسلام کی روش اختیار کرنا، سر تسلیم خم رہے اللہ کے سامنے، اس کے ہر حکم کے سامنے۔
یا بنی ان اللہ اصطفا لکم الدین، اے میرے بیٹو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس دین کو پسند کر لیا، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، تو ہرگز تمہیں موت نہ آئے مگر اس حالت اسلام میں، فرما برداری کی حالت میں۔ ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، کیا تم موجود تھے اس وقت جب یعقوب علیہ السلام کی موت کا وقت آ پہنچا؟ اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، جب کہا تھا انہوں نے اپنے بیٹوں سے، ابھی بنی اسرائیل کون ہیں؟ حضرت یعقوب ہی کی اولاد ہیں، ان کے 12 بیٹے، انہوں نے بھی اپنے بیٹوں سے کہا تھا، اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، میرے بعد تم کس کی بندگی کرو گے؟ قالوا نعبد الہك و الہ ابائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہا واحدا، سب نے جواب دیا کہ ہم بندگی کریں گے تیرے معبود کی، یعنی تیرا رب، اور وہ رب کے جو ابراہیم کا رب ہے، تیرے باپ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق کا رب، الہ واحدہ، وہ ایک ہی ہے، الہ برحق، معبود برحق، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم سب اس کے سامنے سر جھکانے والے ہیں، تابع فرمان ہیں، فرما بردار۔ تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ، یہ ایک جماعت تھی، مقدس جماعت انبیاء کرام کی، جو گزر چکی، لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، ان کے لیے ہے وہ جو انہوں نے کمایا، اور تمہارے لیے ہے وہ جو تم نے کمایا ہے، جو کمائی تمہاری ہے وہ تمہارے کام آئے گی، ان کی کمائی تمہارے کام نہیں آئے گی۔ یہ چونکہ تصور ہو جاتا ہے کہ ہم تو چونکہ ان سے تعلق رکھتے ہیں، ان سے وابستہ ہیں، تو لہذا بخشے بخشائیں، جب اللہ ان کو بخشے گا تو ان کے ساتھ تعلق رکھنے والے سب کو بخش دے گا، ان کا عمل ان کے ساتھ ہے، تمہارا عمل تمہارے ساتھ ہے، اگرچہ وہ تمہارے ہی باپ دادا ہیں، تم انہیں کی نسل سے ہو، لیکن ان کا عمل ان کے ساتھ، تمہارا تمہارے ساتھ۔ ولا تسألون عما كانوا يعملون، اور تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے رہے۔ وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا، اور کہتے یہ ہیں کہ ہو جاؤ یہودی یا نصرانی تو تم ہدایت یافتہ ہوگے، یہ پھر ان کا مطالبہ تھا اور دعویٰ تھا اہل کتاب کا۔ قل بل ملت ابراہیم حنیفہ، کہہ دیجئے کہ نہیں، بلکہ اصل میں تو ابراہیم کی ملت، ملت ابراہیم جو دین فطرت پر تھا، دین توحید، وہ ہے کہ جو مطلوب ہے، ہم نے تو اختیار کی ہے ابراہیم کی ملت جو یکسو تھا، حنیف تھا، ایک اللہ کا پوجنے والا، وما کان من المشرکین، اور وہ ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں تھے۔ قولوا آمنا باللہ، اے مسلمانوں تم یوں کہو، آمنا باللہ وما انزل الینا، ہم تو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور جو کچھ نازل کیا اس نے ہماری جانب، وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط، اور جو کچھ اتارا گیا تھا ابراہیم پر اور اسماعیل پر اور اسحاق اور یعقوب پر اور ان کی اولاد میں جو نبی اور رسول آئے، ان پر جو کچھ نازل ہوا اس سب پر ہمارا ایمان۔ وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ، اور جو کچھ ملا تھا موسیٰ کو اور عیسیٰ کو علیہ السلام، وما اوتی النبیون من ربہم، اور جو دوسرے نبیوں اور پیغمبروں کو جو کچھ ملا، جو صحیفے ملے ان کے رب کی جانب سے، ان سب پر ہمارا ایمان۔ لا نفرق بین احد منہم، ہم ان میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے، تفریق روا نہیں رکھتے۔ جب اس رب کو مانتے ہیں تو اس رب نے جو بھی رسول بھیجا اور جو کتاب بھیجی ان سب کو مانتے ہیں۔ یہ تو بڑی عجیب سی بات ہوگی کہ اس رب کو تو ہم مانتے ہیں لیکن اس کے فلاں رسول کو نہیں مانتے، اس کی اتاری ہوئی فلاں کتاب کو نہیں مانتے، یہ تو در حقیقت اس رب کا انکار ہے۔ تو یہ روش کہ اللہ کو مانو اور اس کے تمام رسولوں کو اور تمام کتابوں کو مانو، یہ صرف مسلمانوں کا معاملہ ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہی ہے کہ جو حق پر ہے۔ لا نفرق بین احد منہم ونحن له مسلمون، اور ہم تو اسی پروردگار کے فرما بردار ہیں، اسی کے سامنے سر جھکائے ہوئے ہیں۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، تو اگر وہ لوگ بھی ایمان لائیں اے مسلمانوں اسی طور سے جیسے کہ تم ایمان لائے ہو، فَقَدْ اِهْتَدَوْا، یعنی وہ بھی تمام نبیوں کو مانیں، تمام کتابوں کو مانیں، تب وہ ہدایت یافتہ ہوں گے۔ آپ نے دیکھا شرط لگا دی اللہ نے، یہود و نصارہ ہدایت یافتہ نہیں ہے اس وقت تک جب تک کہ وہ اس قرآن کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے،
لیکن آج ہمیں کہا جا رہا ہے کہ نہیں مانو وہ بھی جنت میں جائیں گے اگر ان میں سے بھی کسی نے عمل اچھا کیا. یہ تو پتہ وہاں لگے گا جنت میں کون جا رہا ہے کون نہیں جا رہا، لیکن ہمیں ڈنڈے کے زور بنوایا جا رہا ہے کہ یہ مانو، کیونکہ قرآن ترجیح کر رہا ہے. ہدایت یافتہ تب ہوں گے جب اس قرآن کو بھی مانے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانے. وَإِن تَوَلَّوْا، لیکن اگر اس سے روگردانی کریں نہ مانیں، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، تو پھر وہی ہیں کہ جو ضد پر ہیں، مخالفانہ ضد ہے، یہ حق پر نہیں ہے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، تو اے نبی ان سب کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ ہی آپ کے لیے کافی ہو جائے گا، ان کی سب سازشوں کو اللہ ناکام بنائے گا. اور آپ نے دیکھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے میں انہوں نے جتنے کانٹے بوئے ہیں، جو سازشوں کے جال بنے، سب ناکام ہوئے. اور جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، دین غالب ہوا اور وہ سب کے سب جو ہیں وہ مغلوب ہو کر. وہو السمیع العلیم، وہ سب کچھ سننے والا ہے، سب کچھ جاننے والا. صبغت اللہ، ہم نے تو قبول کر لیا ہے اللہ کا رنگ. ومن احسن من اللہ صبغہ، اور کون بہتر ہو سکتا ہے اللہ سے رنگ کے اعتبار سے، یعنی بہترین رنگ تو وہی ہے جو اللہ کا ہے. اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ، جو دین اس نے دیا اس کو اختیار کرو. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور ہم سب اسی کی بندگی کرنے والے ہیں. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، آپ ان سے کہیے کہ کیا تم ہم سے جھگڑا کرتے ہو اللہ کے بارے میں، حالانکہ وہ تو ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب. تم کہتے ہو کہ ہم اللہ نے تمہیں رسول بنا کر نہیں بھیجا، اللہ نے یہ قرآن نازل نہیں کیا، جھگڑتے ہو اللہ کے معاملے میں. وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، تمہارے لیے تمہارے اعمال. وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، اور ہم تو اسی پروردگار کے وفادار ہیں، خلوص و اخلاص کا رشتہ ہمارا اس کے ساتھ. اَمْ تَقُولُونَ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطَ، کیا تم یہ کہتے ہو، اب یہ سوال بھی اہل کتاب ہی سے ہے، یہودیوں سے ہے، کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد علی نبینا و علیہم الصلاۃ والسلام، کانوا ہودن او نصارا، کیا تم کہتے ہو کہ وہ یہودی یا نصرانی تھے؟ یہودیت اور نصرانیت تو بعد کی پیداوار ہے، وہ کیا تھے؟ جب تم کہتے ہو کہ صرف جنت میں وہ جائے گا جو یہودی ہے یا نصرانی ہے، تو کیا یہ جنت میں نہیں جائیں گے؟ وہ یہودی اور نصرانی تھے. قل انتم اعلم ام اللہ، کہہ دیجئے کہ کیا تم بہتر جانتے ہو یا اللہ کو اصل علم ہے. ومن اظلم ممن کتم شہادتا عنده من اللہ، اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس نے اس گواہی کو چھپایا جو اس کے پاس تھی اللہ کی جانب سے. تورات میں جو گواہیاں موجود ہیں، جو پیشن گوئیاں موجود ہیں، ان سب کو چھپا رہے ہیں. ومن اللہ بغافل عما تعملون، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے غافل نہیں ہے. تلک امت قد خلت، وہ ایک مقدس جماعت تھی نبیوں کی رسولوں کی، وہ گزر چکی. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، ان کے لیے ہیں ان کے اعمال، جو کمائی انہوں نے کی اس کا اجر و ثواب انہیں ملے گا، اور جو نیک کمائی تم کرو گے اس کا اجر و ثواب تمہیں ملے گا، اور اگر شر کماؤ گے تو اس کے نتیجے میں اس کا وبال بھی تمہیں پہنچے گا. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تم سے یہ سوال نہیں کیا جائے گا کہ وہ کیا کرتے رہے. یہ دوبارہ وہی آیت ریپیٹ کی گئی ہے، اور شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے یہ دوبارہ جو ریپیٹ ہوئی ہے تو یہ اصل میں اب مسلمانوں کی طرف اس کا رخ ہے، کہ تم بھی سمجھتے ہو کہ اس رسول کی امت میں ہے تو بخشے بخشائیں، عمل کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. دنیا پرستی، دولت پرستی، حوث پرستی، اس کے اندر زندگی گزارو، وہاں بچا لیے جاؤ گے، ہرگز نہیں. اب یہ خطاب ہم سے ہے. لا ما کسبت، ان کے لیے ان کے اعمال تھے. ولکم ما کسبتم، تمہیں فائدہ پہنچائیں گی تمہاری نیکیاں، تمہارے اعمال، اور ان سے رشتہ اناتا جو ہے اس کے حوالے سے اگر تم نے کوئی توقع باندھ رکھی ہے تو اس کو ذہن سے نکال دو. ولا تسرون عما کانوا یعملون، تم سے سوال نہیں کیا جائے گا ان کے اعمال کے بارے میں. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، دوسرا پارا شروع ہو رہا ہے اور یہیں سے نئی امت کی تشکیل کا اعلان ہو رہا ہے. فرمایا سيقول السفهاء من الناس،
ان قریب لوگوں میں سے کچھ بے وقوف یہ کہیں گے ما ولاہم عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا، یہ مسلمانوں کو کس چیز نے پھیر دیا ان کے اس قبلے سے جس پر وہ پہلے تھے۔ تحویل قبلہ کا حکم آیا، اصل میں یہ دونوں احکام ساتھ ساتھ آئے، نئی امت کی تشکیل کا اعلان اور تحویل قبلہ کا حکم۔ تحویل قبلہ کا معاملہ آپ نے سیرت میں پڑھا ہوگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لے گئے تو آپ نے احتیاطاً، اور ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی وحی خفی کے نتیجے میں، ایک فیصلہ کیا اور بیت المقدس کو اپنا قبلہ قرار دیا۔ حالانکہ اس سے پہلے جب آپ مکہ میں تھے تو بیت اللہ آپ کے سامنے رہتا تھا، اور عموماً آپ نماز پڑھتے تھے ایسے کہ ایک ہی رخ پر بیت اللہ بھی ہو اور اسی سمت میں آگے بیت المقدس میں۔ اگر بیت اللہ کے جنوب میں کھڑے ہو کر نماز پڑھیں گے تو بیت اللہ بھی سامنے آئے گا اور اسی شمال کے رخ پر آگے بیت المقدس ہے۔ لیکن مدینہ جب پہنچے ہیں تو یہ سہولت حاصل نہیں ہے کہ استقبال قبلتین ہو سکے، اب ایک کی طرف رخ کرتے ہیں تو دوسرے کی طرف پیٹھ ہوتی ہے۔ وہاں پر آپ نے یہ فیصلہ کیا اور 16 مہینے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی۔ اس پہ بے شمار حکمتیں تھیں، مسلمانوں کی آزمائش بھی مقصود تھی، مصلحتیں بھی تھیں، یہود جو ہیں انہیں بھی ایک دم ان سے دشمنی مول لینے کی بجائے، اور یہ کہ وہ سازشوں کا جو بازار گرم کریں، تو انہیں گویا تسلی تھی اس اعتبار سے کہ تو ہمارے ہی قبلے کی پیروی کر رہے ہیں، یہ ہمارے کیمپ فالوور ہیں۔ بارکیف یہ 16 مہینے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی ایک آزمائش تھی اور صحابہ کے لیے بھی، خاص طور پر مہاجرین کے لیے۔ اہل عرب کے لیے تو بیت اللہ ہی ہے، یوں کہنا چاہیے کہ مہاجرین و انصار ہوں، سبھی کے لیے آزمائش تھی کہ بیت اللہ کو چھوڑ کر بیت المقدس کی طرف رخ کیا جا رہا ہے، قبلہ اس کو قرار دے دیا گیا۔ 16 مہینے کے بعد اب یہ آیات نازل ہو گئی، تحویل قبلہ کا حکم بھی آ گیا، اور یہ بھی کہ یہود ریجیکٹ کر دیے گئے، اور اس مقام پر امامت الناس، وہ جو منصب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملا تھا، اور ایک عرصے تک وہ منصب جو ہے اس کا عالم یہود کے ہاتھ میں تھا، بنی اسرائیل کے ہاتھ میں، اب وہ عالم تھما دیا گیا بنو اسماعیل کے ہاتھ میں۔ یہ اعلانات اکٹھے ہو رہے ہیں، اور یہ معلوم تھا کہ اس پر یہود نے پروپیگنڈے کا طوفان اٹھا دینا ہے کہ یہ کیسا دین ہے، ابھی کل تک جو ہے وہ جنوب کی شمال کی طرف رخ تھا، آج جنوب کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، ان کا تو قبلہ معین نہیں ہے۔ اب یہ ایسی باتیں جو ہیں سادہ لوح مسلمان ان کے لیے بڑی اذیت کا موجب ہوتی ہیں، ان کے لیے آزمائش بن جاتی ہیں۔ چنانچہ پہلے ہی فرمایا کہ سیقول السفہاء من الناس، کچھ بے وقوف لوگ یہ بات کہیں گے، یہ ایک اوفینسو ہے۔ ما ولاہم عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا، مسلمانوں کو کس نے پھیر دیا ان کے اس قبلے سے جس پر وہ پہلے تھے۔ قل للہ المشرق والمغرب، کہہ دیجئے کہ مشرق و مغرب سب اللہ کے، یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، وہ ہدایت دیتا ہے سیدھے راستے کی جس کو چاہتا۔ وکذلک جعلناکم امۃ وسطا، اور اسی طرح ہے مسلمانوں ہم نے تمہیں ایک امت بنایا، امت وسط، امت کی تشکیل کا اعلان۔ لتکونوا شہداء علی الناس، امت وسط، معتدل امت ترجمہ کیا گیا، درمیانی امت جو توازن اور عدل اعتدال اس کا اصل وصف ہے، اس کا طغرا امتیاز ہے۔ لتکونوا شہداء علی الناس، تاکہ تم گواہ بن جاؤ لوگوں پر، حجت قائم کر دو دین کی نوع انسانی پر دوسرے لوگوں پر۔ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور رسول دین کی گواہی دیں گے تم پر، تم پر حجت قائم کریں گے دین کی، اور یہ حجت تم نے آگے بقیہ نوع انسانی پر قائم کرنی ہے۔ یہ ایک منصب جو عطا ہوا مسلمانوں کو، یہ بڑا یونیک منصب ہے، اس لیے کہ اس سے پہلے نبی اور رسول آ رہے تھے، اصل ذمہ داری ان کی تھی، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت اور رسالت کا چیپٹر کلوز کر دیا گیا، دروازہ بند، قیامت تک کوئی نبی اور رسول نہیں آئے گا یہ امت۔ اسی لیے سورہ آل عمران میں جب یہ مضمون آیا تو وہاں فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم وہ بہترین امت ہو جسے پیدا کیا گیا دوسروں کے لیے،
یہ ہدایت جو ہے یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے نور ہدایت تم تک پہنچا، اللہ کا پیغام، اللہ کا کلام، اللہ کا دین اب تم نے پہنچانا ہے بقیہ پوری نوع انسانی تک، جیسے رسول نے دین کی گواہی تمہارے سامنے دی تم گواہی دو گے دوسرے لوگوں کے سامنے، شہادت علی الناس کی یہ ذمہ داری ہے جو اس امت پر ڈالی گئی، اور اسی لیے خیر امت، بہترین امت، امت وسط یہ لقب ہے جو اس امت کو عطا ہوا۔ وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا، اور اے نبی جس قبلے پر آپ اس سے پہلے تھے یعنی بیت المقدس کی طرف رخ کیا ہوا تھا، وہ جو ہم نے مقرر کیا تھا، الا لنعلم من یتبع الرسول، وہ محض اس لیے معین کیا تھا تاکہ ہم واضح کر دیں کون ہیں کہ جو رسول کا اتباع کرنے والے ہیں۔ قرآن مجید میں حکم نہیں آیا تھا کہ بیت المقدس کی طرف رخ کرو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فیصلے کو اون بھی کیا کہ یہ ہمارا ہی حکم ہے، اور ساتھ ہی کہہ دیا کہ یہ اس لیے تھا تاکہ اللہ دیکھ لے کہ کون ہے جو رسول کا اتباع کرنے والے ہیں، اصل دین تو ہے ہی وہ جو رسول نے کہہ دیا، دین تو نام ہے اتباع رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہی امتحان ہو رہا تھا۔ منافقین بعد میں کہتے تھے جب قتال کا سلسلہ شروع ہوا کہ ابھی قرآن میں تو آیت اتری نہیں، آپ نے قتال کیسے شروع کر دیا؟ یہ اصل میں وہ ایک مینٹیلٹی ہے جس کو ڈسکریج کیا جا رہا ہے، قرآن میں آیت نہیں بھی آئی تو محمد کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نمائندے ہیں، جو کچھ کہہ رہے ہیں وہی دین ہے، وہی اللہ کا فیصلہ ہے، لہذا تم نے ان کی پیروی کرنی ہے، اتباع ان کا کرنا ہے۔ ممن ينقلب على عقبيه، اللہ واضح کر دے گا اس فیصلے کے ذریعے کہ کون ہیں جو رسول کا اتباع کرنے والے ہیں ان کے مقابلے میں کہ جو الٹے منہ ایڑیوں کے بل گھومنے والے ہیں، دین سے واپس پھرنے والے۔ وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ، اور یقیناً یہ ایک بڑی بھاری آزمائش تھی مگر ان کے لیے، عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ، جن کو اللہ ہی نے ہدایت دی ہو، انہوں نے تو اس آزمائش کو بڑی استقامت کے ساتھ جو ہے وہ اس میں سے گزرے ہیں اور اس میں کامیاب رہے، ورنہ تھی بڑی بھاری آزمائش۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ، اور اللہ وہ نہیں کہ ضائع کر دے تمہارے ایمان کو، یہ بھی پروپیگنڈا تھا کہ اگر قبلہ صحیح یہ ہے اور وہ غلط تھا جس پر تم پہلے تھے تو تمہاری تمام نمازیں تو ضائع ہو گئے، اور نماز ہی سے جو ہے وہ بندہ مومن کے ایمان کا پتہ چلتا ہے، تو ایمان ہی ضائع ہوا۔ اس کو ڈسکریج کیا اس سارے پروپیگنڈے کو، اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں ہے، پہلے اللہ کا حکم یہ تھا، اصل بات یہ ہے کہ تم اللہ اور رسول کا حکم مانتے ہو یا نہیں، یہ ہے فیصلہ کن بات، کوئی شے بھی تمہاری ضائع نہیں ہے۔ ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے نہایت شفیق ہے، انتہائی مہربان ہے۔ قد نرا تقلب وجهک فی السماء، اے نبی ہم دیکھتے رہے ہیں آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا، یعنی وہی کے انتظار میں کہ کب حکم آئے تحویل قبلہ کا۔ فلن ولینک قبلۃ ترضاها، تو ہم پھیرے دیتے ہیں آپ کو اسی قبلے کی طرف جو آپ کو پسند ہے، اور وہ کون سا قبلہ پسند ہے؟ فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، تو آپ پھیر لیجئے اپنے چہرے کو مسجد حرام کی جانب، بیت اللہ کی جانب۔ وحیثما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ، اور اے مسلمانوں تم جہاں کہیں بھی ہو پھیر لو اپنے چہروں کو اسی طرف، بیت اللہ کی طرف۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں نماز ادا کر رہے تھے، آیت کے اترتے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت اپنا رخ بدل لیا اور تمام مسلمانوں نے بھی اپنا دوران نماز ہی اپنا رخ پھیر لیا، وہ مسجد اس جگہ کو مسجد قبلتین کہتے ہیں۔ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ، اور یقیناً وہ لوگ جنہیں کتاب عطا ہوئی ہے، ان میں جو اہل علم ہیں یہود کے عالم، وہ خوب جانتے ہیں کہ یہی حق ہے ان کے رب کی جانب سے۔ اصل قبلہ یہود کا بھی بیت اللہ تھا، اس لیے کہ بیت المقدس جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 1000 سال کے بعد اس کی تعمیر ہوئی ہے، حضرت سلیمان کے عہد حکومت میں، اس سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بیت المقدس تو نہیں تھا، حضرت ہارون کے دور میں تو نہیں تھا، حضرت یوشع بن نون کے دور میں تو نہیں تھا،
اس وقت قبلہ کون سا تھا؟ یہی بیت اللہ تھا. اور خود ہیکل کی جو تعمیر ہوئی ہے اس کا رخ بھی ادھر ہی تھا. تو یہود کا بھی اصل قبلہ وہ بیت اللہ ہی. تو جو اہل کتاب ہیں وہ جانتے ہیں اصل حق یہی ہے ان کے رب کی طرف سے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، اور اللہ غافل اور بے خبر نہیں ہے ان کاموں سے جو یہ کرتے ہیں. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ، اور اے نبی اگر آپ لے آئیں ان اہل کتاب کے پاس ہر نشانی پیش کر دیں ان کے سامنے جو یہ مانگیں، سب نشانیاں دکھا دیں. مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ، تب بھی یہ آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے. یہ بھی بڑا کیٹیگوریکل انداز ہے، یہ بات طے شدہ ہے کہ انہوں نے نہیں ماننا. وما انت بتابع قبلتهم، اور نہ آپ پیروی کرنے والے ہیں ان کے قبلے کی. وہ تو آزمائشی طور پر 16 مہینے آپ نے ادھر رخ کیا تھا، اصل قبلہ ہے ہی یہ، اب اس کی طرف آپ کا رخ پھیر دیا گیا، اب آپ یہاں سے ہٹنے والے نہیں ہیں. وما بعضهم بتابع قبلت بعض، اور ان کا تو اپنا حال یہ ہے لے کتاب کا، بنی اسرائیل کا، یہودیوں کا، کہ یہ ایک دوسرے کے قبلے کی پیروی نہیں کرتے. اس لیے کہ یہود بیت المقدس کے مغربی حصے کو مقدس سمجھتے ہیں اور اپنے لیے قبلہ سمجھتے ہیں، اور نصارہ جو ہیں عیسائی وہ بیت المقدس کے مشرقی حصے کو اپنے لیے مقدس سمجھتے ہیں، اس کو اپنا قبلہ مانتے ہیں. یہ مشرق و مغرب کا جھگڑا ان کے ہاں چل رہا ہے، ان کا تو اپنا قبلہ ایک نہیں ہے. وَلَئِن اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اے نبی العلم آنے کے بعد بھی اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی، ان کے دباؤ کے آگے آپ نے اگر گھٹنے ٹیک دیے، اِنَّكَ اِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ، یقیناً آپ بھی ظالموں میں سے ٹھہریں گے. یہ اسی قسم کی آیت ہے جس کا اصل رخ انہی کی طرف ہے، کہ تم کسی خوش فہمی میں نہ رہنا کہ دباؤ سے منوا لو گے، ہمارا نبی جو ہے تمہاری باتوں میں آنے والا نہیں. الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب عطا کی ہے وہ پہچانتے ہیں اسے. کسے پہچانتے ہیں؟ بعض نے سے مراد دی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، بعض کے نزدیک اس سے مراد ہے قرآن. ایسے پہچانتے ہیں کما یعرفون ابناءہم، جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، اور ان میں سے ایک گروہ وہ ہے کہ جو حق کو چھپاتا ہے، اور ظاہر بات ہے کہ یہ ان کے علماء تھے. وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور یہ سب وہ کرتے ہیں جان بوجھ کر، جانتے بوجھتے. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين، حق تو وہی ہے جو آپ کے رب کی جانب سے، تو دیکھنا اب ہرگز شک کرنے والوں میں سے مت بننا. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، اور ہر کسی کے لیے ایک رخ ہے جس کی طرف، ایک سمت ہے جس کی طرف وہ رخ کرتا ہے. تو اے مسلمانوں تم نیکی کے کاموں میں سبقت کرو. یہ مشرق مغرب کا جھگڑا، یہ جو ہے اس بحث کے اندر الجھنے کی بجائے تم خیر اور نیکیوں کے کاموں کی طرف توجہ دو، اور اس میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو ایک دوسرے سے. اینما تکونوا یأتی بکم اللہ جمیعا، جہاں کہیں بھی تم ہوگے اللہ تعالیٰ تم سب کو لے آئے گا. ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. ومن حیث خرجت فولی وجهک شطر المسجد الحرام، اور اے نبی آپ جہاں سے بھی نکلیں تو پھیر لیجیے اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف. وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِن رَبِّكَ، اور یہی حق ہے آپ کے رب کی جانب سے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور اللہ غافل اور بے خبر نہیں ہے تمہارے کاموں سے. وَمِن حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اور جہاں سے اور جب بھی آپ نکلیں پھیر لیجیے اپنے چہرے کو مسجد حرام ہی کی طرف. بڑا تاکیدی حکم ہے، کسی کے ذہن میں کوئی شک و شبہ نہ رہے. وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، اور اے مسلمانوں تم بھی جہاں سے اور جب بھی نکلو تو پھیرو اپنے چہروں کو مسجد حرام کی طرف، یعنی نماز کے لیے رخ تمہیں یہی کرنا ہے، کوئی بھی وقت ہو، کوئی بھی جگہ ہو. لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ، تاکہ لوگوں کے پاس تمہارے خلاف اب کوئی دلیل باقی نہ رہے. جو سچے عالم ہیں اہل کتاب کے وہ جانتے ہیں کہ اصل قبلہ یہ ہے، اب تمہارے خلاف جو حجت ہے وہ ختم ہو گئی، اب ان کے پاس کوئی دلیل نہیں. الا الذين ظلموا منهم، سوائے ان کے جو ان میں سے ظالم ہیں، جو بڑے ضدی اور ہٹ دھرم ہیں، تو وہ تو کوئی نہ کوئی اعتراض کرتے ہی رہیں گے. فلا تخشوهم واخشوني، تو تم ان سے خوف زدہ مت ہو،
صرف مجھ سے ڈرو. وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور تاکہ میں اپنی نعمت کو مکمل کر دوں تمہارے اوپر، اور تاکہ تم سیدھے راستے کو حاصل کر سکو، راہ یاب ہو سکو. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم، جیسے کہ بھیج دیا ہم نے تم میں ایک رسول جو تم ہی میں سے ہیں. یتلو علیکم آیاتنا، وہ حضرت ابراہیم کی دعا پوری ہوئی اور وہ رسول ہم نے بھیج دیے، اور وہ تمہیں ہماری آیات پڑھ کر سناتے ہیں. ویزکیکم، تمہارا تزکیہ فرماتے ہیں. ویعلمکم الکتاب والحکمہ، اور وہ سکھاتے ہیں تمہیں کتاب اور حکمت کی باتیں. ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، اور وہ کچھ تمہیں تعلیم دیتے ہیں اور سکھاتے ہیں جو تم نہیں جانتے تھے. کتنا بڑا احسان ہے اللہ کا. فاذکرونی اذکرکم، بس تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا. واشکروا لی ولا تکفرون، اور میرا شکر بجا لاؤ اور میری ناشکری مت کرو. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.